अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू नया दौर। मैं हूं हसन इफ्तिखार। प्रोग्राम का नाम है आपका हल्का। आज नाज़रीन हम डिस्कस करेंगे NA 24 चारसदा का हल्का है। इलेक्शन होने जा रहा है 16 अक्टूबर 2022 को, अगर सुप्रीम कोर्ट ने इसके अंदर ऐसा कोई फैसला ना दे दिया, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से एक दरख्वास्त जो है वो सुप्रीम कोर्ट चली गई है कि जी इस तरह जो इन्होंने स्पीकर ने अपनी मर्जी के जो इस्तीफे कबूल कर लिए हैं, इस उनके जो उनकी हरकत है उसको आप नल एंड वॉइड करार दें। लेकिन अभी तक चूंकि फैसला यही है कि इलेक्शन होना है, तो 16 अक्टूबर को NA 24 में क्या होने जा रहा है। थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको दे देता हूँ। NA 24 की सीट खाली इसलिए हुई क्योंकि ऑब्वियसली खान साहब के तमाम MNAs ने रिजाइन कर दिया, लेकिन स्पीकर असेंबली ने कुछ लोगों को चुना और उनके इस्तीफे मंजूर कर लिए। क्यों चुना? मेरा अपना ये ख्याल है कि उन्होंने सोचा कि ये बहुत आसान हल्के हैं, इनको हम दोबारा जीतकर खान साहब पर सियासी प्रेशर डाल सकते हैं। लेकिन चूंकि खान साहब इमरान खान साहब हैं, वो हर चाल को बदल कर वापस लोगों के ऊपर कर देते हैं, तो उन्होंने ये कहा कि ठीक है, इन तमाम हलकों के अंदर मैं इलेक्शन लड़ूंगा। तो इस वक्त ये सवाल तो फिर इरेलीवेंट बन जाता है जब हम किसी हल्के को भी डिस्कस करने जाएंगे 16 अक्टूबर के लिए कौमी असम्बली के, कि दूसरा जो कैंडिडेट है उसके अपने वोट बैंक का क्या हाल है। क्योंकि इमरान खान साहब तो जिस हल्के में भी जाएंगे, 20-25 हजार से लेकर कई लाख तक का उनका वोट बैंक हो सकता है। डिपेंड करता है कि उस हल्के के लोग उनसे कितनी मोहब्बत करते हैं। हल्का जो NA 24 है, 2018 में PTI जीती थी 41.32, यानी कि 41% समझ लें, 41% वोट लेकर। दूसरे नंबर पर आए थे ANP के असफंदियार वली खान साहब, तकरीबन 30% वोट उन्होंने लिए थे। चौथे नंबर पे आए थे जो उस वक्त साबका MPO हो गए थे, जो 2 MNA हो गए थे, जो 2018 में यहाँ से जीते थे, मौलाना गौहर शाह साहब, तकरीबन 19% उन्होंने वोट लिया था। 2022 के बाई इलेक्शन के अंदर असफंदियार वली साहब के बेटे एमल वली खान साहब लड़ रहे हैं इलेक्शन इमरान खान साहब के खिलाफ। एमल वली खान साहब को वैसे तो तमाम सपोर्ट हासिल है, मुत्तहिदा मजलिस अमल जो थी, या इस वक्त उसके जो पार्टी जमातें हैं उनकी, माँ सिवाय जमात इस्लामी के। जमात इस्लामी जो है एक उनका कैंडिडेट भी है NA 24 के बाई इलेक्शन के अंदर। अच्छा, अब दोनों खानदान, एक तरफ तो वली खान साहब का खानदान है, दूसरी तरफ इस हल्के के जो साबका MNA थे, फजल खान साहब, वो भी असल में लाला निसार हुआ करते थे, एक बहुत पुराने सियासतदान, उनके बेटे हैं, तो उनका भी सियासी खानदान यहाँ पर पुराना मौजूद है। वैसे एक जमाने में लाला निसार साहब जो थे वो और असद यार वली के खिलाफ जो है इकट्ठा एक मुकदमा भी हुआ था पीपल्स पार्टी के दौर में। खैर, वो पुरानी बातें हैं। मौजूदा हालात ये हैं कि जो बल्दियाती इलेक्शन हुए थे इस चारसदा के इलाके के अंदर, उसके अंदर PTI बहुत बुरी तरीके से हारी थी। क्या ऐसा होगा आने वाले इलेक्शन के अंदर भी? क्या इमरान खान साहब जब जाएँगे तो वो हार जाएँगे? क्योंकि अगर हम पेपर पे देखें तो ANP के और मुत्तहिदा मजलिस अमल का जो कैंडिडेट उस वक़्त थे, और JUF के जो कैंडिडेट हैं, उनके अगर वोट हम इकट्ठे करें तो वो तो बहुत ज़्यादा बन जाते हैं, वो तो क्लियर विक्ट्री बनती है। लेकिन खान साहब चूँकि हर चीज़ को पलट देते हैं, तो जब वो खुद मैदान में चले जाएँगे तो क्या होगा? इस सब को डिस्कस करने के लिए आज हमने अपने प्रोग्राम में दावत दी है सब्ज़ अली तरीन साहब को, सीनियर सहाफ़ी हैं चारसदा से। तो सब्ज़ साहब, वेलकम टू द शो। जी सलाम वालेकुम। सब ये बताइएगा कि ये जो अगर 16 अक्टूबर को इलेक्शन होने जा रहा है, अब पता नहीं, अभी तो सुप्रीम कोर्ट में चली गई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और वो वहां जाके ये कह रही है कि रोका जाए इन इलेक्शंस को, क्योंकि हमने सब ने इकट्ठे इस्तीफे दिए थे। लेकिन अगर हम फर्ज करते हैं कि ये इलेक्शन हो जाता है जिस तरह का इलेक्शन कमीशन ने कहा है 16 अक्टूबर को, तो एमल वली खान साहब इलेक्शन लड़ेंगे इमरान खान साहब के खिलाफ। तो सबसे पहला मेरा आपसे ये सवाल है यहाँ पर कि क्या इमरान खान साहब जो हैं वो किसी भी हल्के में KPK के खड़े हो जाएं तो उनको कैंपेन चलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी? क्योंकि मैंने जिन लोगों से भी बातचीत की एटलीस्ट पंजाब की हद तक, तो वो हलकों के अंदर यही कहते हैं कि जी खान साहब कहीं से भी खड़े हो जाएं तो उनको क्या जरूरत है इलेक्शन कैंपेन करने की। तो क्या ये गिवन चीज है कि खान साहब खड़े हो गए तो बस वो जीत ही गए, कोई इलेक्शन होगा ही नहीं NA 24 के अंदर, NA 25 के अंदर, सॉरी। जी जहाँ तक आपके सवाल का ताल्लुक है, मैं तो जिला चारसदा की सतह पर बात करूंगा। जी, आप NA यहाँ 25 का ऐसा बताएंगे हमें। हाँ जी, जी जी, इन आप NA 25 24। की बात करें। हाँ, ये इन 25 है, लेकिन अभी जो इलेक्शन कमीशन के मुताबिक अभी जो ये ज़िमनी इंतखाबात हो रहे हैं, तो ये इन 24 के NA हवाले 24, से हो रहे हैं। जी। हाँ, तो अभी इसको इन 24 कहते हैं। इन 24 के हवाले से मैं ये कहना चाहता हूँ कि यहाँ पर इमरान खान को कैंपेन की जरूरत पड़ेगी। ये अलग बात है कि ज्यादातर लोग जो है वो इमरान खान की शख्सियत से मुतासर है, उनको वोट देंगे। लेकिन ये जो इलाका है यहाँ पर, ये चूंकि चरसदा है पे और पुख्तूनों का इलाका है, तो और ये जिला जो है, ये हल्का जो है,
جس کو ہم ولی باغ کا آبائی حلقہ بھی کہتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو اسفندیار ولی تھے یا ان کے والد سے خان عبدالولی خان تھے اور یا ایمل ولی خان، یہ اسی حلقے میں رہ رہے ہیں، یہ ان کا آبائی حلقہ ہے۔ تو یہاں پر چونکہ اگر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ ان کے کچھ نظریاتی ورکرز ہیں، وہ ان کا کم از کم ان کی تعداد 50 سے 55 ہزار کے قریب ہے، یعنی اگر اے این پی کا کوئی بندہ کھڑا ہو جائے اور وہ کمپین بھی نہ کرے تو ان کو یہ 50 سے 55 ہزار ووٹ پڑیں گے۔ پھر پی ڈی ایم میں شامل ہے تو یہ اچھا جے یو آئی کے اچھا سبز علی صاحب، یہ 50-55 ہزار ووٹ کی آپ نے بات تو کی، بالکل یہاں پہ ٹریڈیشنلی جو ہم نے پرانی خیبر پختونخوا کی سیاست دیکھی تھی اس میں یہ تھا کہ اے این پی کا مقابلہ ہوتا تھا مذہبی جماعتوں سے، یہاں پر جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان صاحب کی جو ہے اس کے ساتھ ان کا بڑا کڑا مقابلہ ہوا کرتا تھا، مولانا گوہر صاحب ان کے خلاف الیکشن لڑا کرتے تھے۔ لیکن پچھلے کئی الیکشنز جو دو ہم نے دیکھے کہ اسپیشلی 2018 کے اندر وہاں پر آگے ہم نے یہ دیکھا کہ جو اے این پی ہے اس کا ووٹ گھٹتا گیا اور وہ اس کا جو امیدوار ہے وہ دوسرے کی بجائے تیسرے نمبر پر آنا شروع ہو گیا۔ 2013 کے اندر مولانا گوہر صاحب یہاں سے جیت گئے، 2018 میں جو پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ تھے لالا نثار کے بیٹے وہ جیت گئے، لیکن جو دوسرے نمبر پہ بھی اے این پی بھی نہیں رہی۔ تو یہی بڑا اہم سوال ہے کہ آپ نے خود بتایا کہ ولی باغ کا علاقہ ہے، یہاں اے این پی کا جو جنم ہوا تھا سمجھ لیں، تو ان کا آبائی علاقہ ہے اور یہ سب کچھ، اس کے باوجود ان کا جو ووٹ بینک ہے وہ ہم مسلسل گھٹتا دیکھ رہے ہیں، یعنی کہ جو ٹاپ کی پارٹی تھی جو جیتتی تھی اسفندیار ولی صاحب خود بھی اس بار جب الیکشن لڑے 2018 کے اندر تو ان کا جو ووٹ بینک تھا وہ تقریباً 29% کا ووٹ بینک رہ گیا تھا۔ جب تو یہ حیران کن بات نہیں ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ یہی میں بتانے جا رہا تھا آپ کو کہ یہ تو پہلے ولی باغ تو تھا یا N24 تھا، یہ تو این پی کا گڑھ تھا، ان کا ووٹ بینک کم ہو چکا ہے اس لیے تو یہ ہار رہے ہیں۔ لیکن ابھی بھی جو نظریاتی ورکر کی میں بات کر رہا ہوں وہ 50 سے 55 ہزار کے قریب ہے۔ ابھی اگر ہم پچھلے جو بلدیاتی انتخابات ہوئے تھے تو اس میں بھی اے این پی کا جو امیدوار تھا تیمور خٹک وہ دوسرے نمبر پر آیا تھا اور انہوں نے 48,000 ووٹ لیے تھے۔ جے یو آئی کے عبدالرؤف شاکر نے 75,000 ووٹ لیے تھے، لیکن میں یہ نہیں سمجھتا کہ یہ 75,000 ووٹ جس جو جے یو آئی کے کینڈیڈیٹ جو حاصل کر چکا ہے یہ ان کا ووٹ بینک ہے، عام لوگوں نے بھی اس کو دیے تھے۔ ہم جو یہاں دیکھتے ہیں تو جے یو آئی کے 40-45 ہزار جو اپنے ووٹ ہیں نظریاتی ورکرز وہ مطلب 40-45 ہزار ہے۔ اس بات یہ دیکھا جا رہا ہے اور ایمل ولی خان خود بھی کہہ رہے ہیں اگر جے یو آئی نے ان کا بھرپور ساتھ دیا اور مخلصانہ تو دل کھول کر اس کو سپورٹ کیا تو وہ 1 لاکھ سے زیادہ ووٹ لیں گے۔ تو سب اگر صاحب ہم آپ کا خیال ہے کہ وہ دل کھول کر ان کو سپورٹ کریں گے؟ دیکھیں آپ نے دونوں ووٹرز کے بارے میں کہا کہ وہ نظریاتی دونوں کے جو ووٹرز ہیں، اے این پی کا 40-50 ہزار نظریاتی اور جو جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان گروپ کا 40-50 ہزار جو ہے نظریاتی، تو دونوں کے نظریات تو بالکل اپوزٹ ہے نا۔ تو اگر نظریاتی ووٹر ہوگا تو وہ کس طریقے سے اپنے آپ کو راضی کر پائے گا جمعیت علماء اسلام کا ووٹر کہ وہ اے این پی کے کینڈیڈیٹ کو جا کے ووٹ دے؟ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن جے یو آئی کے ورکرز کے پاس دوسرا آپشن ہے ہی نہیں۔ عمران خان کے خلاف وہ ووٹ دیں گے، مطلب وہ عمران خان کے کافی خلاف ہے، ان سے نفرت کرتے ہیں۔ تو اگر جے یو آئی کا ووٹر گھر سے نکلتا ہے، اصل بات یہ ہے اگر الیکشن ڈے کو وہ گھر سے پوسٹ ووٹ ڈالنے کے لیے نکلتا ہے اور پولنگ سٹیشن جاتا ہے تو پھر وہ ووٹ ایمل ولی یعنی پی ڈی ایم کے کینڈیڈیٹ کو ضرور پڑے گا۔ لیکن اگر کوئی اس کو ووٹ نہیں دینا چاہتا، مطلب وہ اس کا ضمیر اس کو ملامت کر رہا ہے یا اس نظریاتی طور پر ان کے خلاف ہے تو وہ ووٹ ڈالنے کے لیے نہیں آئے گا۔ شرط یہاں پر یہی ہے کہ ووٹر گھر سے نکلے اور ووٹ ڈالے، پولنگ سٹیشن پہنچے۔ یہاں پر جو پی ٹی آئی کا ورکر ہے وہ تو عمران خان کو ووٹ دے گا، عمران خان کو ووٹ دینے کے لیے گھر سے نکلے گا، پولنگ سٹیشن جائے گا۔ لیکن یہاں پر ابھی ان کا یہ امتحان ہے کہ این پی اور جے وائی وہ اپنے ووٹر کو نکالے اور پولنگ سٹیشن تک لے جائے تو ان کو صاحب کامیابی مل سکتی ہے۔ مجھے یہ بتائیے گا کہ مولانا گوہر شاہ صاحب جو ہیں وہ بہت عرصے سے سیاست کے اندر ہے، تقریباً 88 سے وہ صوبائی اسمبلی کے الیکشن لڑ رہے ہیں اور بہت دفعہ ہارتے رہے ہیں، قومی اسمبلی کے بھی ہارتے رہے ہیں۔ تو اب جب ان کی پارٹی پی ڈی ایم کے تھرو اگر اے این پی کو سپورٹ کر رہی ہے
تو کیا آپ نے دیکھا کہ انہوں نے کوئی کسی اے این پی کے کینڈیڈیٹ کے لیے کہیں پہ ووٹ مانگے ہوں، اپنے لوگوں سے ہی چلے مانگے ہوں، ان کے ساتھ سے اے این پی کے جا کے نہ ہو، جو کیمپین ہم جسے الیکشن کی کہتے ہیں یا کیمپین ٹریل ہوتا ہے، اس کے اوپر آپ نے کوئی دیکھا اس طرح کا کہ جے یو آئی ایف کے جو کوئی لیڈران ہیں وہ بھی جا کے اپنے ووٹر سے کہہ رہے ہیں کہ بھائی اے این پی والے کو ووٹ دینا ہے کیونکہ ہم نے عمران خان کو ہر صورت میں ہرانا ہے؟ جی بالکل، ابھی تک جو ہم دیکھ رہے ہیں ہمیں بھی شک تھا کہ جے یو آئی والے زیادہ اتنا بھرپور ساتھ نہیں دیں گے، لیکن جو کارنر میٹنگ ہو رہے ہیں، ڈور ٹو ڈور کمپین ہو رہے ہیں، تو اس میں جے یو آئی کے مقامی جو عہدیدار ہیں اور مولانا گوہر شاہ صاحب خود بھی میٹنگز میں جاتے ہیں اور مختلف مقامات پر وہ کمپین بھی کر رہے ہیں۔ اس طرح کی ڈور ٹو ڈور کمپین تو وہ نہیں کر رہے ہیں، لیکن جہاں پر کوئی بڑی گیدرنگ ہو، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان خود بھی آئیں گے، ابھی پی ڈی ایم کا ایک جلسہ بھی ہوگا جس میں مسلم لیگ کی طرف سے بھی دیکھا جا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے مریم نواز بھی آ جائے، لیکن اگر وہ نہیں آئے گی لیکن مولانا فضل الرحمان تو ضرور آئیں گے۔ تو ابھی تک جو ہم دیکھ رہے ہیں صورتحال، اس سے تو ایسا لگ رہا ہے کہ جے وائی والے اے این پی کے کینڈیڈیٹ کو ووٹ دے رہے ہیں۔ اچھا سبز علی صاحب، یہ بتائیے گا کہ اس سارے میں جو فضل خان صاحب ہیں جو سابقہ کینڈیڈیٹ ہیں پاکستان تحریک انصاف کے 2018 میں جو یہاں سے جیتے تھے، لالا نثار کے وہ بیٹے ہیں، obviously ان کی اپنی بھی تو کچھ سیاست ہوگی، ان کے والد بزرگوار جو ہیں وہ بہت پرانے سیاستدان ہیں اور انہوں نے بہت ساری سیاسی جماعتوں میں بھی وہ رہے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کے بھائی جو ہیں وہ بھی قومی اسمبلی کے الیکشن لڑے تھے، تو ان کا کیا ہے؟ وہ بھی کھل کر پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ کر رہے ہیں عمران خان کے لیے، وہ کیمپین چلا رہے ہیں یا وہ کچھ پیچھے ہٹ کر بیٹھ گئے ہوئے؟ نہیں، اصل میں تو آپ نثار لالا کی بات کر رہے تھے یا فضل محمد خان جو ابھی ایکس ایم این اے تھے، تو ان لوگوں نے ساری عمر پاور پالیٹکس کی ہے نا، تو عوامی پالیٹکس انہوں نے نہیں کی سیاست۔ ابھی یہ جو پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہوئے تو انہوں نے مطلب اس طرح کی سیاست شروع کی ہے، لیکن ہم جو دیکھ رہے ہیں یہاں پر اس حلقے میں، تو فضل محمد خان سے لوگ زیادہ خوش نہیں ہیں۔ اگر عمران خان کی جگہ فضل محمد خان ہوتے تو شاید یہ سیٹ ایول ولی بہت آسانی سے جیت جاتے۔ ابھی فضل محمد خان کافی زور لگا رہے ہیں کہ عمران خان جیت جائے۔ فلڈ سے پہلے یا جو سیلاب آیا تو اس سے پہلے انہوں نے کافی کارنر میٹنگز بھی کی تھی، ڈور ٹو ڈور کمپین بھی کی تھی، لیکن جب فلڈ آیا تو اس کے بعد ابھی یہ سلسلہ رکا ہے۔ ایک جلسہ ہوا تھا عمران خان کا، اس کے بعد ابھی ہمیں کوئی کمپین یا مہم سب نہیں یہ نظر جو آ رہی۔ آپ نے فلڈز کا ذکر کیا، میں بھی آپ سے اس کے بارے میں پوچھنا چاہتا تھا کہ کچھ علاقے جو ہیں اس میں obviously نقصان بھی ہوا ہے، تو کیا آپ کے خیال میں جو صوبائی حکومت ہے انہوں نے بھرپور امداد لوگوں کی کر دی؟ کہیں یہ گریونس تو نہیں لوگوں کے پاس آ جائے گا کہ جب الیکشن میں جائیں گے کہ بھئی ہمارے گھروں میں سیلاب آئے ہوئے تھے اور حکومت نے ہمیں پوچھا نہیں، تو عمران خان صاحب کے خلاف کہیں یہ بات تو نہیں چلی جائے گی؟ میں صحیح طور سے آپ کا سوال نہیں میں سن یہ سکا، لیکن فلڈ میرا کے جی فلڈ سے ریلیٹڈ یہ سوال ہے کہ چونکہ چارسدہ کے بھی کچھ علاقوں میں فلڈز آیا تھا، جب یہ آیا تو اس کے اندر جو لوگوں کا نقصان ہوا اس کو صوبائی حکومت نے ان کی کوئی مدد کر دی بھی ہے ابھی تک، یا ابھی تک نہیں ایسا ہوا؟ کیونکہ کہیں ایسا نہ ہونا کہ یہ لوگ پھر غصے میں جا کے خان صاحب کے خلاف ووٹ دینا شروع کر دیں۔ بالکل نہیں، صوبائی حکومت ابھی سروے کر رہی ہے، ایک دفعہ سروے مکمل ہو چکی ہے، جو وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا اس کو مسترد کر چکے ہیں، ابھی دوبارہ سروے ہو رہی ہے۔ سروے کے بعد جو نقصانات کا اندازہ یا تخمینہ لگایا جائے گا، اس کے بعد ان کی امداد کی جائے گی۔ ابھی تک جتنی ریلیف ایکٹیویٹیز ہے وہ فلاحی سماجی تنظیمیں کر رہی، مخیر حضرات اس میں حصہ لے رہی ہے، اور صوبائی حکومت یا ضلعی انتظامیہ کی طرف سے کسی قسم کی ان کو امداد نہیں ملی ابھی تک۔ تو فلڈ آیا تھا، سیلاب آیا تھا، اور اس نے جو صورتحال بنائی ہے تو اس کی وجہ سے ایک فائدہ تو تھوڑی بہت این پی کو بھی ہوا، لیکن جماعت اسلامی کا کینڈیڈیٹ یہاں پر مجیب الرحمان ایڈوکیٹ ہے، تو الخدمت فاؤنڈیشن نے بہت زبردست کام کیا ہے اس فلڈ میں۔ یہاں نہیں بلکہ پورے پاکستان میں الخدمت فاؤنڈیشن کی کارکردگی بہترین ہے، لوگ اس کو سراہتے ہیں، تو اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ روزانہ جماعت اسلامی میں لوگ شمولیت کر رہے ہیں۔ صاحب آپ نے جماعت اسلامی کا ذکر کیا، 2013 میں ان کا کینڈیڈیٹ تقریباً 16-17 ہزار ووٹ لے کر گیا تھا یہاں سے، تو obviously ووٹ بینک تو ان کا ہے، اور اگر آپ اب کہہ رہے ہیں کہ الخدمت نے جو کام کیا ہے وہ ہم نے باقی obviously پاکستان میں بھی ان کا کام دیکھا، لیکن یہ سیاستہ میں بھی کیا، تو اس کے اندر تو پھر یہ ہے کہ پھر ریلیجس ووٹ بینک جو ہے وہ بھی کافی حد تک ڈیوائیڈ ہو جائے گا، پھر تو خان صاحب کو بڑا فائدہ ہونے والا ہے۔ بالکل یہی بھی یہاں پر عام رائے بھی یہی ہے کہ یہ جو مذہبی ووٹ ہے، اگر کوئی عوامی نیشنل پارٹی کو نہیں دینا چاہتے
मजहबी जमातें, तो वो वोट मुजीबुर रहमान एडवोकेट जो जमात इस्लामी का उम्मीदवार है उसको मिलेगा। यही बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं। अच्छा साहब, मुझे एक बात बताइएगा, क्या ये बात हैरान कुन नहीं होगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो बल्दियाती इंतखाबात में ये चारसदा बड़ी बुरी तरीके से हारी, जिस तरह आपने खुद बताया कि पहला कैंडिडेट जो है जीत गई, एएनपी सेकंड नंबर पे आई और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तीसरे नंबर की जमात थी। लेकिन अगर खान साहब खुद मैदान में आ जाते हैं और ये इलेक्शन होता है और फर्ज करें इलेक्शन वो जीत जाते हैं और बड़े मार्जिन से ऑब्वियसली जीतेंगे, खान साहब छोटे मार्जिन से तो इलेक्शन जीतते भी नहीं है, तो उसके अंदर फिर ये एक अजीब सी सूरत हाल पैदा नहीं हो जाएगी कि एक साल के अंदर अंदर ही जो वोटर है वो अजीबो-गरीब किस्म के फैसले कर रहा है कि एक तरफ वो एएनपी को लाना चाह रहा है, एक तरफ वो जेयूएफ को लाना चाह रहा है और फिर आखिरकार आके वो इमरान खान साहब आते हैं तो उनको तो मुंतखब कर लेता है। तो ये कोई अजीब-सा फैसला नहीं हो जाएगा? जी, बिल्कुल अजीब और गरीब तो ये भी बात है ना कि जब इमरान खान इख्तिदार में थे, तो यहाँ पर बल्दियाती इंतखाबात हो रहे थे और उनके कैंडिडेट आज़ाद हैसियत से इंतखाबात लड़ रहे थे, लोग इतने मुतनफ़्फ़िर थे। लेकिन अभी अजीब बात ये है कि इमरान खान जो भी बयानियाँ लेके आते हैं, लोग उसे कबूल करते हैं, चाहे वो झूठा हो या सच्चा हो। यही मसला है, और पख्तूनख्वा में ये मसला बहुत ज़्यादा भी है, यहाँ के लोग जज़्बाती हैं और वो इमरान खान के साथ उसकी अटैचमेंट बहुत ज्यादा हो गई है, उनकी शख्सियत से, उनके बयानिए से वो मुतासिर हो चुके हैं। हालांकि इससे पहले जब इमरान खान हुकूमत में थे तो लोग बहुत ज्यादा इस पार्टी से नाराज थे महंगाई की वजह से, और इमरान खान जो वादे किए थे उन्होंने अवाम के साथ वो पूरे नहीं किए थे उसने, तो इसलिए लोग खफा थे और उसको वोट नहीं दे रहे थे। जिसका मैं आपको ये भी बताता चलूं कि चारसदा में विलेज काउंसिल, ये जो NA 24 या तहसील चारसदा में विलेज काउंसिल की तादाद 112 है तकरीबन, विलेज चेयरमैन मुंतखब हो गए हैं। उसमें 64 जो है 64 सिर्फ एनपी के चेयरमैन मुंतखब हो गए, 35 जो है वो जेवाई के। तो ये 112 में 99 तो जेवाई और एनपी के मुंतखब, लेकिन अब यानी वो कि सूरत नहीं बयान कर रहे। नहीं, अभी चेंज हो गया है ना, लोग दोबारा इमरान खान की तरफ आए हैं, उनका बयानिया बिक रहा है। यही वजह है और कि यही मतलब और अभी सब्ज़ अली ये साहब, मैदान यही खान मुकाबला है। साहब का कमाल है कि उन्होंने अपना बयानिया जो है वो बहुत खूबसूरत अंदाज में बेचा। उनका जो नैरेटिव उन्होंने बिल्ड किया हुकूमत से निकाले जाने के बाद, उसमें आपने बिल्कुल ठीक कहा कि जो भी सच्चाई है या नहीं है, ये तो एक लंबी डिबेट है। लेकिन उन्होंने जो कुछ बेचा, लोगों ने बड़ी खुशदिली से उसको खरीदा। ना सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा में आपने कहा वहाँ लोग जज़्बाती होते हैं, यहाँ पंजाब की हद तक भी हमने यही देखा है कि उनका जो बयानिया है वो बहुत अच्छे तरीके से बिका। सब्ज़ अली साहब, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया। आपने हमारे नाज़रीन को चारसदा के बारे में इतनी डिटेल्स बताई। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम हमारा इसी वक़्त पे ख़त्म हो रहा है। एक छोटी-सी बात सिर्फ़ ये करनी थी कि कल से जब हम प्रोग्राम करेंगे तो हम कोशिश करेंगे कि लाहौर और पंजाब के जो बड़े-बड़े ऐसे हलके हैं, जहाँ पे अगले आने वाले इलेक्शन में, वो चाहे मार्च में होते हैं 2022 में या अक्टूबर मार्च 2023 में होते हैं या अक्टूबर 2023 में होते हैं, जब भी हों, हम आपके लिए उसके बारे में लेकर आएँगे। आज के प्रोग्राम के लिए इतना ही। मुझे हसन इफ्तिखार को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।